دمشق کا مشہور و معروف تاجر رات کے پچھلے پہل سڑکوں پہ ٹہر رہا تھا موسم خوشگوار ہونے کے باوجود اس کا دم گھٹا جا رہا تھا ڈاکٹروں کے مطابق اس کے پاس ہفتہ یا دس دن سے زیادہ ٹائم نہیں تھا دنیا کی ہر ازائش کے ہوتے ہوئے بے بسی کا یہ عالم تھا کہ ٹائم سے پہلے ہی سب کوئی ختم ہوتا محسوس ہو رہا تھا ملک کے ڈاکٹروں نے جواب دے دیا تھا ایک ننی سی امید تھی کہ امریکہ میں علاج ہو سکتا ہے وہ بھی دم توڑ گئی جب وہاں کئی مہینے ٹیس ویڈا کروانے کے بعد سینئر تہرین ڈاکٹر نے آخر کار ایک دن آ کر نرمی سے سمجھایا کہ آپ کے پاس زیادہ ٹائم نہیں ہے زیادہ میرا مشورہ ہے اور عقل مندی یہی ہوگی کہ باقی کا قیمتی ٹائم آپ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ گزارے رات کی اس پہر بے خبری کی عالم میں نہ جانے کتنی دیر ٹہلتا رہا اس کی سوچوں کا تسلسل تب ٹوٹا جب ٹہلتے ٹہلتے وہ ایک تنگ سے بے رونق پل پر پہنچ چکا تھا سڑک پر دوسری طرف سٹری لائٹ کے نیچے ایک خاتون کھڑی کسی آدمی سے گفتگو کر رہی تھی تیس سال کے لگ پک خاتون کا انداز منت سماجد والا تھا جبکہ بندہ کوئی اباش قسم کا تھا جو کہ اس کی بات نہیں مان رہا تھا اس کے چلنے کے رفتار خود بخود ایسا ہو گئی کانوں میں جب آواز پہنچنا شروع ہوئی تو خاتون کہہ رہی تھی خدا کے لیے مجھے اتنے پیسوں کی ضرورت ہے بچے بھوکے ہیں میں تمہارے ساتھ چلنے کو تیار ہوں جبکہ وہ اباش قسم کا بندہ اس خاتون کی قیمت آدھی سے بھی کم دینا چاہ رہا تھا اور یہ کہ تمہاری اس سے بھی کم قیمت بنتی ہے بول رہا تھا پھر وہ کندھے اچھکاتا ہوا چل پڑا اور خاتون حسر کی تصویر بنی کھڑی رہ گئی وہ تھوڑا آگے جا کے مڑا اور خاتون کی طرف چل دیا اسے نزدیک آتا دیکھ کر خاتون چکنی ہو گئی امید بڑی نگاہوں سے قریب آنے والے کو دیکھنے لگی نزدیک پہنچنے سے پہلے خاتون آگے بڑھی اس کا انداز ایسا تھا کہ جیسے اپنے آپ سے زبردستی کر رہی ہو اسے کری پہنچ کر سلام کیا خاتون نے مصنوعی مسکراہ کے ساتھ جواب دیا اور ٹٹولتی نظروں سے دیکھا اور تھوڑا قریب ہوتے ہوئے میں نے خیز انداز بنا کر پوچھا کیا موڈ ہے وہ پیچھے ہٹا اور نرمی سے کہا نہیں ایسی کوئی بات نہیں ہے دراصل میں نے ابھی اب گزرتے ہوئے تمہاری اس آدمی کے ساتھ تھوڑی سی گفتگو سنی ہے مجھے بتاؤ میری بہن تمہارا کیا مسئلہ ہے اس طرح پوچھنا تھا کہ خاتون جو کہ مضبوط دکھائی دینے کی کوشش کر رہی تھی یکدم رونے والی ہو گئی اور بولی بھائی قسم ہے سزاعت کی جو ہماری گفتگو سن رہا ہے میں اس ٹائپ کی عورت نہیں ہوں جو اس وقت گھر سے نکل کر سڑک پر کسی کا انتظار کرے مگر میں بہت مجبوری کے عالم میں اس وقت اس جگہ پہ ہوں اسے لگا کسی نے اس کا دل مٹھی میں لے لیا ہو اس نے مزید نرمی سے کہا دلوں کا حال تو اللہ ہی جانتا ہے بہن مجھے بتاؤ کیا بات ہے بولی میں ایک بیوہ عورت ہوں میرے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں شور کو فوت ہوئے سال ہونے کو ہے شروع میں تو پروسی رشتہ دار کچھ مدد وغیرہ کر دیتے تھے پھر ایستا ایستا سب نے ہاتھ کھینچ لیا گھر میں راشن نام کی کوئی چیز نہیں ہے مالک مکان کا صبر بھی ختم ہو گیا ہے اس نے کل شام تک کی آخری مہلت دی ہے اگر کرایہ نہ دیا تو سامان سمیت گھر سے نکال دے گا میرے پاس اب کوئی اور چارہ نہیں رہا سوائے اس کے کہ اپنے آپ کو یہ کہتے ہوئے اس کی آواز بیٹھ گئی اس نے بھی جلدی سے دوسری طرف مڑ کر بہانے سے اپنے آنسو صاف کیے پھر مڑ کر جلدی سے بولا بس بس ٹھیک ہے بہن کوئی بات نہیں اور اپنی جیبوں میں آس ڈالے تو پتہ چلا کہ جیبوں میں جو رقم ہے وہ نہ ہونے کے برابر ہے کیونکہ جس عالم میں وہ نکلا تھا اسے تو ہوش ہی نہیں تھا اس نے خاتون سے کہا فی الحال یہ رکھو اور مجھے اپنا ایڈریس بتاؤ فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے اپنے گھر جاؤ انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا خاتون بے یقینی کے انداز میں اس کی طرف دیکھ رہی تھی جیسے سوچ رہی ہو کہ اس پہ بھروسہ کرے کہ نہ کرے اس نے پھر یقین دانی کرائی کہ تم جاؤ اور ایڈریس بتا دو بس اس نے آخر کر ایڈریس بتا دیا اور پھر ایک طرف کو چل پڑی تھوڑی دیر تک خاتون کو جاتا دیکھنے کے بعد وہ مڑا اور واپسی کی طرف تیزی سے قدم اٹھانے لگا گھر پہنچ کر اس نے کافی مقدار میں نقدی لی اور ڈرائیور کو بھری وین نکالنے کو کہا پھر خود ڈرائیو کرتے ہوئے شہر کے چوبیس گھنٹے کھلنے والے سٹور سے راشن کی بڑی مقدار وین میں بھری اور ختون کے بتائے ہوئے ایڈریس پہ, پہ پہنچ کر سارا راشن اس کے گھر اتارا باقی کی رقم خاتون کو دی کہا صبح مالک مکان سے وہ خود بات کر لے گا اور کرائے کا معاملہ نپٹا دے گا اور انشاءاللہ اللہ ہر مخصوص رقم آپ تک پہنچا دی جائے گی یہ کہہ کر جلدی سے بنا کچھ کہے سنے واپس مڑ گیا خاتون بت بنی بے یقینی کے عالم میں کھڑی آنسو بھری نگاہوں سے دیکھتی رہ گئی اور وہ وین سمیت نظروں سے اوجل ہو گیا اس کی کفیت اب کافی باتیں بہت مختلف تھی اس کے آنگن سے خوشی پھوٹ رہی تھی کچھ گھنٹے پہلے جو اس کی حالت تھی اب یکسر بدل گئی تھی اب اسے ہفتہ دس دن گزارنے کی جو فکر تھی وہ تھوڑی کم ہو گئی تھی ہفتہ دس دنوں کا خیال آتے ہی اس نے کاغذ قلم لے کر خاتون کا ایڈریس لکھ کر وصیت لکھی کہ ہر ماہ باقاعدگی سے چار لوگوں کے معقول سے بڑھ کر خرچے کی رقم اس ایڈریس پر بھجوائی جائے اور کاغذ کو لفافے میں بند کر کر چجوری میں رکھ دیا اب اسے لگ رہا تھا کہ اپنے آخری سفر کے لیے وہ تیار ہے یا تھوڑی بہت ہی تیاری کر لی ہے پھر ہفتہ گزر گیا اور دس دن گزر گئے پھر مزید دس دن اور پورے پندرہ دن گزر گئے گھر والوں کے کہنے کے باوجود وہ ہاسپٹل نہیں گیا اور پورا ایک ماہ گزر گیا اور اگلے مہینے کی رقم بھی اس نے بجوا دی پھر ایک ایک مہینہ کرتے پورا سال گزر گیا اور وہ معمول کے مطابق رقم بجواتا رہا پھر پانچ سال پھر دس سال گزر گئے اور پھر پورے بیس سال گزر جانے کے بعد ایک رات وہ معمول کے مطابق تحجیز کے لیے اٹھا وضو کر کے حجت شروع کی اور سجدے میں دعا کرتے کرتے اس کی سانسیں ختم ہو گئیں وہ اس جان فانی سے سجدے کی حالت میں رخصت ہو گیا یہ سچا واقعہ یہاں ختم نہیں ہوتا اصل خلاصہ تو ابھی آنا ہے گھر والے جب صبح اٹھے تو اس کو سجدے کی حالت میں مردہ پایا افسوس کے ساتھ ساتھ گھر والوں کو اس بات کی خوشی سی بھی تھی کہ اچھی اور مبارک موت ہوئی ہے خیر تدفین اور دیگر انتظامات کے بعد اولاد کا تجوری اور وسیعت کھولنے کا وقت آیا تو وہ بند لفافہ بھی نکل آیا جو کم از کم بیس سال پہلے کی تاریخ کا ان کے والد کے ہاتھ کا لکھا ہوا تھا اور اس کا مطلب تھا اس لکھے گئے ایڈریس پر بیس سال سے رقم جاتی رہی ہے لفافہ پڑھنے کے بعد ان کو پتا چلا کہ والد صاحب کو تو فوت ہوئے سات دن ہو گئے ہیں جو کہ تدفین رشتے داروں اور لوگوں کے ملنے ملانے میں نکل گئے ہیں اور وصیت کے مطابق رقم کی ادائیگی سات دن لیٹ ہو گئی ہے خیر رقم لے کر وہ لوگ اس ایڈریس پہ, پہ پہنچے تو دروازہ کھڑکرانے پر خاتون باہر آئی جو کہ اب پچاس سے اوپر کی ہو چکی تھی سلام دعا کے بعد تاجر کے بڑے لڑکے نے خاتون سے موذب انداز سے کہا کہ ہم آپ کو والد صاحب کی طرف سے جو ماہانہ مخصوص رقم ہے وہ دینے آئے ہیں اور معذرت چاہتے ہیں کہ رقم کی ادائیگی سات دن لیٹ ہو گئی ہے وہ اصل میں ابھی وہ بات کر ہی رہا تھا کہ خاتون جلدی سے بات کاٹتے ہوئے بولی ارے نہیں نہیں کوئی بات نہیں آپ کے والد صاحب کے ہم پہ بہت احسانات ہیں آپ لوگ میری طرف سے والد صاحب کو بہت بہت شکریہ بولیے گا اور انہیں بتائیے گا اور انہیں بتائیے گا کہ ہم ہمیشہ انہیں دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں اور رکھیں گے اور میری طرف سے اداب کے ساتھ انہیں بتائیے گا کہ اب انہیں رقم بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے بیٹا حرانگی سے بولا کیوں اب کیوں نہیں ہے ضرورت رقم کی خاتون نے خوشی کے آنسوں میں ملی آواز میں جواب دیا اللہ کے فضل سے مہینہ پہلے میرے بڑے بیٹے کی ملازمت لگی تھی اور سات دن پہلے ہی بیٹے کو اس کی پہلی تنخواہ ملی ہے خاتون روانگی میں پتہ نہیں کیا کیا بولے چلی جا رہی تھی جبکہ لڑکوں کے کانوں میں خاتون کا یہی جملہ اٹک کر رہ گیا سات دن پہلے ہی میرے بیٹے کو اس کی پہلی طرح ملی ہے سات دن پہلے ہی میرے بیٹے کو اس کی طرح ملی ہے بوزیز دوستو امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی تو پلیز چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک کر دیں اپنا خیال رکھیے گا